Assalamu alaikum everyone. Welcome back to the interview. I was interviewing my mother, and this is part two. I was about to ask about her professional journey. So, Ami, please आप जो है कंटिन्यू कीजिए अपनी प्रोफेशनल जर्नी के बारे में हमें बताइए. जब मैंने बच्चे ज़रा बड़े हो गए थे तो फिर मैंने ज्वाइन किए थे स्कूल्स, और मैं एज सब्जेक्ट टीचर भी रही, क्लास की हेड भी, और एकेडमिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के साथ साथ मेरी एडमिनिस्ट्रेटिव भी रही, एज कोऑर्डिनेटर भी, और डिफरेंट सब्जेक्ट्स का रहा एक्सपीरियंस, क्योंकि इंग्लिश भी पढ़ाई मैंने, मैथ, साइंस, फहमुल कुरान के सब्जेक्ट्स, अरबिक, और खास मेरा सब्जेक्ट जो है पसंदीदा वो मैथ्स है। और उसका क्रेडिट भी मेरी टीचर को जाता है, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने हमें दिल से पढ़ाया था। और आप यकीन करें कि उस वक्त तो हमें इंडिया की जो बुक्स होती थी, दिल अलजबरा, वो दिल से मुझे याद है, दिल अरिथमेटिक, मतलब इतनी प्रैक्टिस उन्होंने कराई कि वो रासिख हो गई वो चीज़ें, वो रोल्स अलजबरा की हमारे अंदर। तो आई ऑलवेज लव टीचिंग मैथ्स, और बहुत से लोग उसको बहुत पसंद करते हैं, क्योंकि मैथ्स इज़ अबाउट अंडरस्टैंडिंग एक्चुअली। अगर आपको समझ आ जाए तो बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, नहीं समझ आए तो अ, फिर मुश्किल हो जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, इसके अलावा मैंने आई वाज रीडिंग स्पेशलिस्ट आल्सो एट अनुदा इंटरनेशनल स्कूल। वो एक डिफरेंट एक्सपीरियंस था, बहुत अच्छा था। और कोविड भी शुरू हो गया था उस दौरान, तो फिर ऑनलाइन टीचिंग भी रही हमारी। देन आई जॉइंड फिनिशिंग स्कूल आल्सो। फिनिशिंग स्कूल शुरू में पाकिस्तानी भी फिनिशिंग स्कूल के नाम से था, अब बहरिया फिनिशिंग स्कूल है कराची में। कराची इस्लामाबाद में एक साथ स्टार्ट हुआ, एंड द फर्स्ट वन वाज इन इस्लामाबाद फ्रॉम एयरफोर्स। वो एक ऑलटुगेदर डिफरेंट एक्सपीरियंस था, और लर्निंग भी अच्छी रही वहाँ पर। एंड द गुड थिंग अबाउट दैट वाज कि वहाँ पर जो उसका बेंचमार्क था, जो लोगो या उनका जो मेन स्टेटमेंट था कि ट्रेडिशन ऑफ एक्सलेंस, तो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी थी कि हम हर काम अपने एक्सलेंस के लेवल पे करें, स्पेशली होम मैनेजमेंट स्किल्स। और वहाँ पर फिर आई वाज डूइंग एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब्स एज वेल, पढ़ा भी रही थी मैं, तरबियत सेशंस भी थे मेरे, कम्युनिकेशन स्किल्स एंड डिफरेंट मैनेजमेंट स्किल्स। एंड फिर मुझे इनमें प्रिंसिपल भी बना दिया गया था, देन आई लेफ्ट because it was taking too much of my time and energy, and I wanted to devote more time again to my children, especially my youngest one, क्योंकि बड़े बच्चे फिर ज़रा बिजी हो गए थे अपनी पढ़ाई में, and she wanted more attention। तो ये है कि डाइवर्स रहा काफ़ी, and I got to learn a lot from everywhere that I went। रिफ्लेक्शन स्कूल भी मैंने ज्वाइन किया था बीच में, बट कुछ जगह में ज़्यादा कंटिन्यू नहीं कर सकी, कुछ जगहों पे। ये मेरे ज़्यादा एक्सपीरियंसेस इधर के रहे। जी। जैसा कि आपने बताया कि आपको मैथ्स सब्जेक्ट पसंद है, तो वो आपको क्यों पसंद है? मैथ्स में ऐसा क्या है? मैथ्स सुन के ही मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैथ्स में भी वो कैलकुलस वाला नहीं, वो मैथ्स जो मेरी टीचर ने स्कूल में मुझे पढ़ाया था, क्योंकि वो इतना ज़्यादा पढ़ा दिया था कि वो इतना अच्छा आता है, जब आपको समझ आता है तो आपको मैथ्स अच्छा लगता है। एंड आई स्टिल आई थिंक आई लव डूइंग मैथ्स, एंड आई लव टीचिंग मैथ्स। मतलब मेरे भाई छोटे जो कनाडा में, बस वो बात करते हैं तो ये ज़रूर जुमला बोलते हैं, सौरभ भाजी आपने मैथ्स पढ़ाया। तो उसकी वजह वही मेरी टीचर थी, क्योंकि शी टुक सो मच पेन इन टीचिंग अस। मेरे पास अल्फाज नहीं है शुक्रिया कहने के उनको, मतलब मेथड पे इम्पोर्टेंस, मेथड की इम्पोर्टेंस, और सिर्फ आंसर के लिए नहीं जाना, और रीजंस लिखना हर स्टेप्स में, और इतनी नीटली और डिसिप्लिन के साथ पढ़ाना। ज्योमेट्री में जो है पेंसिल इतनी पॉइंटेड होना, मतलब सुपर पॉइंटेड, वरना वो और उनकी तरफ से अगर नीट किसी को मिल जाए तो वो एक बहुत बड़ी बात होती थी। बहुत सफाई से काम किया हुआ हो। उस वक्त ये इतने इंक आपके कलर्स वगैरह भी नहीं होते थे, और हमें यही ट्रेनिंग दी गई थी वो लेवल्स में कि आपको कुछ कैंसिल नहीं करना, सोच के लिखना है, यानी यू राइट विदाउट कैंसिलिंग एनी वर्ड और स्टेटमेंट। तो
it was a very good, intensive, but very productive training. और फॉर एग्जांपल आप कहेंगे कि बड़ी नफासत की बात है कि वो जैसे कॉमा भी अगर आप लगाते थे ना अपने रीजंस के लिए, तो उनका ये डिमांड होती थी कि वो एक स्ट्रेट लाइन में आए, मतलब आगे पीछे नहीं हो, अगर इज इक्वल टू भी है तो वो एक लाइन में आ रहा हो। तो वो नीटनेस, वो नफासत, वो इतना कुछ, मतलब वो एक्चुअली आपके कैरेक्टर पे भी उसकी एक बेयरिंग आ रही होती है। वो रियाजत के साथ काम करना, जो कि आजकल काफ़ी जिसका फुकदान है, रियाजत प्रैक्टिस करना। जैसे मुझे सो याद आ रहा है, मेरे दादा वालिद साहब बताते थे कि वो 6 महीने तक जो है वो उन्होंने स्ट्रेट लाइंस बनाई थी। वैसे तो वो हकीम थे बाय प्रोफेशन, लेकिन ये स्केल के बगैर बस उनको सीधी लकीर खींचने की वो मेहनत करते थे। तो वो मेहनत के जो है इंसान के अंदर सब्र, इस्तिकामत, ये वाली चीज़ें आती हैं। जैसे अच्छी राइटिंग के लिए मेहनत करना, तो अ, वो हमारे अंदर नफासत से काम करने का ना काफ़ी उन्होंने हमें सिखाया। और फिर इतनी प्रैक्टिस, और शी यूज्ड टू से कि मैथ्स जो है वो हाथ से आता है, ये आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे आपको आता जाएगा। इतनी प्रैक्टिस की कि वो चीज़ें अभी तक याद है। उसके बाद जो कुछ चीज़ें मैंने पढ़ी इंटर में, वो मुझे इतनी नहीं याद जितनी मुझे स्कूल की याद है, which is surprising, but alhamdulillah, I feel very comfortable teaching that. Alhamdulillah. अच्छा, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि आपने जैसे माशाल्लाह इतने अच्छे टीचर्स के साथ पढ़ाया, तो आपको क्या लगता है कि एक अच्छा और इफ़ेक्टिव टीचर के अंदर क्या क्वालिटीज़ होती हैं? कैसे वो बनता है? हाँ, बहुत अच्छा सवाल है आपका। टीचर्स का बड़ा अहम रोल है नेशन बिल्डिंग में। आई थिंक बिसाइड्स ये कि टीचर को शुड बी प्रोफिशिएंट इन द नॉलेज ऑफ द सब्जेक्ट, बिसाइड्स दैट मोर इम्पोर्टेंटली उसको बहुत अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए स्टूडेंट की नीड्स के हिसाब से, उसको एम्पैथेटिक होना चाहिए, यानी कि और उसकी फिक्र, उसका फोकस ये होना चाहिए कि बच्चे को बात समझ आ जाए, स्टूडेंट को उसके कॉम्प्रिहेंशन लेवल को वो असेस कर सके। कुछ बच्चे स्लो लर्नर होते हैं, कुछ फास्ट पेस लर्न कर लेते हैं, तो हर एक को उसकी अकॉर्डिंग जो भी जो उसकी कैपेसिटी उसी हिसाब से डील किया जाए। कुछ विजुअल लर्नर्स होते हैं, कुछ ऑडिटरी किसी की ज़्यादा होती है टेक्निक, तो हर एक बच्चा जो है मतलब उसकी टीचिंग टेक्निक्स जो है वो लर्नर सेंटर्ड हो, यानी बच्चे के हिसाब से वो करें। और फिर ये कि उनको सिर्फ एग्जाम में ना असेस करें, उनको एक कंटिन्यूअस ऑब्जर्वेशन होनी चाहिए बच्चों की, कंटिन्यूअस के बच्चे एग्जाम्स के अलावा भी उनकी क्या है, फिर उनके साथ एक बॉन्डिंग हो, एक अ, बच्चे की जो भी अगर इमोशनल नीड्स हैं, उसकी सोशल नीड्स हैं, उसको भी नज़र रख रही हूँ। एक पूरी उसकी होलिस्टिक पर्सनालिटी भी, एक मैथ टीचर जो है वो बच्चे की पूरी पर्सनालिटी भी डेवलप कर सकती है, उसके इमोशंस, उसके सोशली, उसकी काउंसलिंग के ज़रिए। अ, एक प्रॉपर एक फ्रेंड होना चाहिए टीचर अपने बच्चे के लिए, स्टूडेंट के लिए। ज़ाहिर है उसमें लिहाज तो हो, लेकिन ये कि वो इतनी अंडरस्टैंडिंग हो कि बच्चे की असेस कर सके सिचुएशन क्या है, कैपेसिटी क्या है, टैलेंट क्या है, उसकी स्ट्रेंथ क्या है, उसकी वीकनेसेस क्या है, उसको अकॉर्डिंगली एक फ्रेंडली तरीके से उसको अटेंड करे, और उसको मोटिवेट करे। बहुत ज़्यादा बच्चे, मैंने देखा है कि मोटिवेशन से बच्चे बहुत ज़्यादा, उनकी स्किल्स, उनकी लर्निंग स्किल्स बहुत एनहांस हो जाती है, यानी कि ड्रास्टिक इम्प्रूवमेंट्स आती है। बहुत ही हैरान को बच्चे को एक शाबाश भी जो है ना वो इतनी दिल से दे कि बच्चे का जो मोराल है वो आसमान पे चले जाए, उसका कॉन्फिडेंस आए, उसके अंदर बच्चों में कॉन्फिडेंस डालें। बहुत से टीचर्स ही होते हैं, देखें बहुत से बड़े जो कामयाब इंसान है दुनिया के, वो अपने टीचर्स को एट्रीब्यूट करते हैं अपनी कामयाबी, कि उन्होंने मेरे अंदर ये स्किल डेवलप की, उन्होंने मुझे वो एतमाद दिया कि मैं कुछ कर सकता हूँ, मैं कुछ कर सकती हूँ। तो कहते हैं ना टीचर्स जो हैं वो आसमान तक ले जाते हैं। अल्लाह ताला हम सबको अच्छा सिखाने वाला बनाए, और अच्छे टीचर को हमेशा स्टूडेंट भी रहना चाहिए, वो खुद सीखता रहे पूरी ज़िंदगी, जो भी नई से नई बेहतरी आ रही है, तो कॉन्स्टेंटली अपनी जो लर्निंग जर्नी है उसमें भी वो एवोल्यूशन आता रहे, इवॉल्व होती रहे। अच्छा,
اچھا ابھی آپ جو ہے جیسے آپ نے بتایا اپنی لرننگ پیریڈ کے بارے میں اور پھر جو ہے ٹیچنگ کے بارے میں پروفیشنل جرنی کے بارے میں، اب آپ ذرا بتائیے کہ آپ کی ایز اے پرسن جو ہے ہابیز کیا ہیں، آپ کو کیا کرنا پسند ہے، کیا انٹرسٹ ہے؟ مجھے ریڈنگ پڑھنا بہت پسند ہے، کتابیں پڑھنا، اچھی کتابیں پڑھنا، وہ کیا مجھے بہت کم موقع ملتا ہے، بٹ ایک بہت زبردست چیز ہے ریڈنگ. اینڈ besides that I like to have plants around me. Plants بہت اچھے لگتے ہیں، بہت شوق ہے مجھے پلانٹس رکھنے کا. بہت کچھ سیکھتا ہے انسان پلانٹس کے ذریعے، اور بہت امپورٹنٹ پارٹ ہونا چاہیے کسی بھی ایجوکیشن سسٹم میں. مجھے لگتا ہے پودے، بیج ڈالنا، پودا اگ رہا ہے اور وہ فروٹ دے رہا ہے، انسان بہت کچھ سیکھتا ہے. آپ میں نیچر سے بانڈنگ ہوتی ہے، پیشنس آتا ہے انسان میں. اینڈ سو مچ. ایک مومن کی زندگی بھی درخت کی طرح ہے، مومن کو اللہ تعالیٰ نے درخت تشبیہ دی ہے، وہ بھی کھجور کے درخت. تو آئی لو ہیونگ پلانٹس اراؤنڈ می. اور انٹیریئر ڈیکور میں بھی آپ دیکھیں جو پلانٹ سے بیوٹی آتی ہے وہ شاید کسی اور چیز سے نہیں آتی اتنی. اس کے علاوہ اسٹچنگ بھی مجھے رہا ہے شوق، محنت سے میں کرتی رہی، کیونکہ میری والدہ کا یہ کہنا تھا کہ لڑکیوں کو اسٹچنگ ضرور آنی چاہیے، تو مجھے انہوں نے اسکول کے فوراً بعد ہی جو ہے اسٹچنگ اسٹارٹ کرا دی تھی. اور اس کے علاوہ کوکنگ بھی اب آئی لائک ٹو کوک، اچھا لگتا ہے کھانے کو محنت سے بنانا اور لوگ خوش ہو کے کھائیں، یہ اچھا لگتا ہے. اس کے علاوہ میرا سب سے بڑا پیشن یہ ہے کہ میں قرآن سیکھوں، اور اس کے تو کوئی اینڈ ہی نہیں ہے. تو دیر از سو مچ آئی ہیو ٹو لرن. فیوچر کے لیے بھی مطلب مجھے یہ ہے کہ میں زیادہ زیادہ سیکھوں. ابھی بھی میں کافی کورسز میں انرول ہوئی ہوئی ہوں. تدبر قرآن ہے، ایک دورہ قرآن سٹارٹ ہوا ہے آج کل، اور قرآن سیکھنا ہے بہت سارا، یہ اس کا بہت شوق ہے. اچھا امی جیسے آپ کو شوق ہے جیسے قرآن سیکھنے کا اور جو ہے اس کی اویئرنیس پھیلانے کا، تو پہلے زمانے میں جو ہے لوگ جاتے تھے بیٹھتے تھے درس میں اور جو ہے مجلس میں، تو اب جیسا اب اے آئی آ گیا ہے، آن لائن آ گئی ہے ہر چیز، تو جو بڑے بڑے اسکالرس ہوتے ہیں انٹرنیشنل نیشنل، ان کی ویڈیوز وغیرہ آتی ہیں، تو اب لوگ آسانی سے گھر بیٹھے سن سکتے ہیں. تو اس بارے میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس سے جو ہے قرآن کی ایجوکیشن لوگوں کے لیے آسان ہوئی ہے، یا جو ہے اس میں اور جو ہے کیا امپروومنٹ آ سکتی ہے؟ آپ اس کے بارے میں کچھ بھی بتانا چاہیں؟ بالکل، یہ تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی بڑا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی آسانی کر دی ہے اس پروپیگیشن کے لیے. اور لگتا ہے شاید قیامت قریب ہی، کیونکہ اب اللہ تعالیٰ کا میسج ہر ایک تک اتنی آسانی سے پہنچ سکتا ہے. بہت تھوڑے لوگ جو ہیں وہ بہت لارج اسکیل پہ کام کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کا میسج آگے پہنچانے کے لیے. جو بھی اللہ تعالیٰ کا کریشن پلان ہے. اور پہلے تو بہت مشکل تھا کہ آپ دور بیٹھے بڑے بڑے اسکالر سے مستفید ہو سکتے ہیں اینڈ فار فری. اینڈ اس سے ریلیٹڈ خود ہی جو بھی الگوریتم بنتے ہیں، آپ کو جو بھی ٹاپک آپ سرچ کر رہے ہیں اس سے ریلیٹڈ آپ کو خود بخود جو ہے وہ سوشل میڈیا ریلیٹڈ آپ کو دے رہا ہوتا ہے کہ دوسرے اسکالرس کے ویوز، اس کے بارے میں امیجز. اینڈ پروپیگیشن میں اب آپ اس ملٹی میڈیا کو یوز کرتے ہوئے اے آئی کی وجہ سے آپ جیسے ایزیلی آپ نے پوسٹرز بنا لیے، امیجز کو ایک خوبصورت طریقے سے آپ پریزنٹ کر سکتے ہیں، پوائنٹس کو سمپل ایک ٹیکسٹ کے بجائے آپ کو ایک بہت ریئل لائف ٹائم امیجز بنا کے بارش کی بنا رہے ہیں، زمین کی بنا رہے ہیں، کیونکہ اس طرح لوگوں کو بہت زیادہ اچھی سمجھ بھی آ جاتی ہے. تو یو کین پٹ دا نالج، اس کو آپ السٹریٹ کر سکتے ہیں بہت افیکٹولی بات کو، اسپیشلی بچوں کو سمجھانے کے لیے. جو بھی ایگزامپلس ہیں یو کین illustrate them very well. اور of course few people can reach so many countless people in seconds. And انٹریکٹیو بھی ہو گیا، آپ کو پھر کامنٹس بھی مل رہے ہوتے ہیں، آپ کو کویسچنس کوئریز بھی آ رہی ہوتی ہیں. آپ یو کین اٹینڈ ٹو دیٹ آلسو. اینڈ دیر آر سو مینی آن لائن یونیورسٹیز آلسو. آپ اپنی یو کین گو آن لرننگ اینڈ لرننگ.
فرام کریڈل ٹو گریو، جیسے کہ ہمیں کہا گیا ہے کہ مہد سے لحد تک علم حاصل کرو. تو سب سے پہلے تو سیکھتے رہیں اور اپنا اگزامپل اچھا تب کریں، جتنا اچھا عمل کریں گے پھر برکت ہوگی. اور ڈیفینیٹلی سوشل میڈیا نے اس کو بہت بوسٹ دیا ہے ان چیزوں کو. پہلے تو آپ جا کے بک کراتے تھے اپنا سیشن، آپ بنا کے جائیں گے. اب ٹریولنگ اگر مشکل ہوئی ہے تو اللہ تعالیٰ نے ناٹ جسٹ انٹرسٹی، آپ تو گلوب میں کہیں بھی بیٹھے کسی کا بھی سن رہے ہوتے ہیں. ڈسٹینس لرننگ کس قدر آسان ہو گئی ہے. لائیو سیشن آپ اٹینڈ کر رہے ہوتے ہیں، آپ لائیو سوال جواب کر سکتے ہیں، ٹیچر سے سیکھ سکتے ہیں لائیو، اور بہت آسانی ہے الحمد للہ. اینڈ دیر آر اور پھر لرننگ میں یہ بھی کہ آپ جیسے اپنی یہ چیٹ جی پی ٹی وغیرہ کے ذریعے آپ نے بڑا سا ٹیکسٹ اٹھایا، اس کو آپ نے کہا مجھے کرسپ نوٹس بنا کے 2 بلٹس میں کیا بات ہوگی. یہ نہیں کہ لرننگ اس طرح بھی آسان ہوگی، وہ آپ کو فٹافٹ چند سیکنڈ میں ایک سمری دے سکتا ہے، جو بات آپ کہنا چاہ رہے ہیں اس کو سمرائز کر سکتا ہے. آپ کو کہیں سے بھی حدیث کا ریفرنس اٹھا کے دے سکتا ہے. تو آپ اپنی باتوں کو ود اوتھینٹک ریفرنسز بھی آگے شیئر کر سکتے ہیں، جس سے امینس آسانیاں ہو گئی ہیں کتابوں کو پڑھنے. پوری ساری والیومز بغیر خریدے آپ کوئی بھی تفسیر اور سارے جو اوتھینٹک ہمارے سورسز ہیں اسلام کے، آپ اس کو ریفر کر سکتے ہیں کسی بھی سبجیکٹ میں. انفیکٹ کے ذریعہ آپ باقاعدہ جیسے میں نے کہا ویژولائز کر سکتے ہیں، آپ ان کو السٹریٹ کر سکتے ہیں ان چیزوں کو گرافیکلی. تو انفو گرافکس جو آئی ہیں تو اس انفو گرافک سے وہ انڈرسٹینڈنگ بہت بڑھ گئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کبھی لکیر بنا کے ڈرا کر کے سکھا، قرآن میں مثالیں ہیں، تو ان مثالوں کو بھی آپ اس طرح جنریٹو اے آئی کے ذریعے زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہیں. زیادہ ایبزارب ہوتا ہے، زیادہ سیکھنے کا موقع ملتا ہے، کم وقت میں آپ زیادہ سیکھ پاتے ہیں، زیادہ ریٹین کر پاتے ہیں. اچھا، تو میرا نیکسٹ کویشچن یہ ہوگا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آج کل کے اسکولس کیسے ہونے چاہیے اور اس کا کریکولم کیسا ہونا چاہیے؟ دیکھیے مجھے لرنر سب سے امپورٹنٹ ہے، لرنر سینٹرڈ ہونا چاہیے کریکولم بھی، ٹیچر کی اپروچ بھی. تو اس لحاظ سے اگر آپ دیکھتے ہیں تو جو سب سے ماڈرن تھیوری اب آ رہی ہے اپ کمنگ، ڈاکٹر محمد عابد علی بھی حال ہی میں نومبر میں ان کا انتقال ہوا. انہوں نے ایک زبردست تھیوری دی ہے اینڈ اٹ از بیکڈ بائی ایون ویسٹرن فلاسفرز. اور اب بہت سے جو بڑے مائنڈز اور بڑے تھنکرز ہیں وہ اس پہ اگری کر رہے ہیں کہ آئیڈیل اسکول تو ہو ہی نہیں سکتا. اصل تو تربیت جو کہ اسلام کی جس میں اسلامک ٹیچنگز بھی انٹیگریٹڈ اور جو اسلامک ماڈل بتاتے ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تربیت تھا، یا جس پہ صحابہ تربیت پائے، یا پہلے کے بھی 100 سال پہلے بھی لوگ جو ہے وہ مربی کے پاس بھیجا کرتے تھے لوگوں کو، اساتذہ کے پاس. تو اصل جو ٹریننگ ہے وہ یہ جو کنونشنل اسکول ہے یہ تو ویسٹرن سلسلہ ہے. تو یہ اتنا افیکٹو نہیں ہے کیونکہ ہر بچے کی سکلز الگ ہے نا. میں اگر مچھلی سے کہوں تم بھی چڑھ جاؤ درخت پہ، میں اگر پرندے سے کہوں، ہر ایک کا یہی ٹیسٹ ہو رہا ہے، جبکہ ہر بچے کی اسکل الگ ہے. ہر بچے کو اللہ نے ڈفرینٹ بنایا ہے، ہر ایک کی ایبلٹیز الگ ہیں، اس کی اسٹرینث الگ ہیں. مگر جو پیپر آ رہا ہے وہ ہر ایک کے لیے ایک آ رہا ہے، تو وہ ایڈیکویٹ ججمنٹ ہوتی نہیں اس میں، منصفانہ. اور منصفانہ پھر وہ بچے کی اسی لحاظ سے پالشنگ بھی نہیں ہوتی اسکلز کی. تو آئیڈیل تو یہی سچویشن ہے کہ گھر میں ہی پڑھایا جائے بچوں کو ڈیڈیکیٹڈ طریقے سے، یا پھر ایسے ڈیڈیکیٹڈ ٹیچرز ہوں جہاں بچے کی باقاعدہ تربیت ہو اور مینٹورز ہوں. جو یہ سسٹم تھا یہی صحیح سسٹم تھا. اور اس میں بھی ڈاکٹر امینہ مراد جو ہیں وہ بھی کام کر رہی ہیں. انہوں نے بھی اپنی اقبالیات میں انہوں نے پی ایچ ڈی کر کے ایک لرننگ تھیوری وہ آگے لائی ہیں. اور یہ سب بڑے اذہان جو ہیں کہ اسی بات پر اگری کرتے ہیں کہ ایکچولی بچوں کے لیے ہوم اسکولنگ جو ہے دیٹ از جسٹ دا رائٹ سولوشن ایکچولی. اینڈ مدرہڈ یا پیرنٹہڈ از ایکچولی اے لائف ٹائم جاب. اور اس میں آف کورس بہت سارے ڈسکشن ہیں جو ہو سکتے ہیں، بٹ میں اس تھیوری سے بہت اگری کرتی ہوں. میں نے بہت ڈائیورس کریکولمس کو پڑھا ہے، دیکھا ہے، اور اسٹوڈنٹس رسپانسز دیکھی ہیں ڈفرینٹ سسٹمز میں دیکھا ہے. اور میں اسی نتیجے پہ مطلب میں پورے شرح صدر ہے مجھے اس بارے میں کہ ہر بچے کی جو بیسٹ ہے وہ اس کے لیے ایک الگ انوائرمنٹ چاہیے ہوتی ہے. وہ بیسٹ جو ہے، جو اس کا آپٹیمم لیول ہے، اس کی پرفارمنس ہے، اس کی ایبلٹیز ہیں، وہ اس کے لیے الگ ایک
माहौल होना चाहिए हर बच्चे के लिए, जो कि एक अंडर वन रूफ पॉसिबल नहीं है। अच्छा, मैं जैसा कि अभी आपने स्कूल का बताया, तो आपको ये रेहान अल्लाह वाला जो है हमारे उनको कैसा लगता है, उनका स्कूल, उनका विजन? बहुत अच्छा, मतलब मैं अ, एक लगता है कि सोच के साथ ये सिलसिला शुरू किया गया है, और कॉलेज में स्पेशली जो रेजिडेंशियल इंटर्नशिप या जो भी सिलसिले हैं, ये बहुत बेहतरीन है कि बच्चों को किस तरह शुक्रगुजार बना रहे हैं, यानी कि ब्लेसिंग्स को जो हम डे टू डे लाइफ में नॉर्मल ले रहे होते हैं, फॉर ग्रांटेड ले रहे होते हैं, उनकी कदरदानी करनी आए, और बच्चों को लाइफ स्किल्स आए, मतलब शुरू से। लाइक लड़कों का भी कुकिंग में हिस्सा लेना, ये बहुत अच्छी बात है, अल्हम्दुलिल्लाह, दिस इज अमेजिंग। मुझे याद है मेरे भाई मुझसे ज़्यादा अच्छी कुकिंग किया करते थे, मैं पढ़ रही होती थी, लेकिन वो ज़्यादा अच्छे आलू के पराठे अम्मी के साथ और वो सब बनाते थे, और अब वो बहुत अच्छी अपनी फैमिली के लिए अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये सारी चीज़ें बच्चों को सिखाना, और फिर इसका ख्याल रखना कि उनके अंदर ईगो ख़त्म हो, वो पहले एक अच्छे इंसान बने ना, ये एक बेहतरीन बात है। मतलब आप हम पीएचडी कर लें, हम 4 पीएचडी कर लें, हम यू हैव अ स्पेशल वर्ड फॉर इट, मुझे भी याद नहीं आ रहा, रेगुलरली 4 पीएचडी करके, लेकिन आपके अंदर इंसानियत ना हो, दूसरों के लिए अंडरस्टैंडिंग ना हो, शेयरिंग ना हो, मतलब वो वैल्यूज और अक़दार ना हो, स्किल्स आ जाए, नॉलेज आ जाए, तो उससे ज़्यादा, उससे चीज़ जो सुपरसीड करती है, वो इंसान का इंसान होना है, उसकी उसकी भलाइयाँ हैं, उसकी वैल्यू, उसका कैरेक्टर है, कॉम्पिटेंस से ज़्यादा। मतलब ऐसा सिस्टम ये इन्होंने शुरू किया इस वक्त, जो कि एक ब्लेंड है कॉम्पिटेंस और कैरेक्टर का, और यही वक्त की ज़रूरत है। और जो वो गोल्स हैं बच्चों के रखवाते हैं कि आपने मुल्क का मसला सॉल्व करना है। जी, ये भी बहुत बेहतरीन बात है कि बच्चों के, देखिए ना, वही चीज़ आ गई उसमें कि वो बच्चे के एप्टीट्यूड को चॉइस दे रहे हैं कि आपका, आपने किस चीज़ का मसला हल करना, फिर उसी उसी फील्ड में जो है वो बच्चा जो है वो स्पेशलाइज कर रहा है, सॉर्ट ऑफ उसी के एक्सपर्ट से मिल रहा है, जो उसकी अंडरस्टैंडिंग या जो उसको क्लिक कर रहा है, वो उसके अपने एप्टीट्यूड के हिसाब से वो चूज कर रहा है, और फिर उसी में वो कर रहा है। वाई वो एक्स्ट्रा चीज़ें क्यों पढ़े, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, जबकि चैट जीपीटी जब कुछ बता सकता है। मतलब सिस्टम की ये चीज़ आइडेंटिफाई करना है कि आपने किताब से पढ़ लिया, फिर आपने, टीचर ने वही बोर्ड पे लिख दिया, फिर बच्चे ने कॉपी कर लिया, फिर वो याद करके उसने फिर पेपर में लिख लिया, फिर उसको ये कितनी अच्छी बात है कि वाई लर्न ऑल दैट नाउ, और ये चीज़ें आपकी प्रैक्टिकल लाइफ में कितनी काम आ रही होती हैं। लाइक आपकी जो लाइफ स्किल्स हैं, सोशल एटिकेट्स वगैरह हैं, आपके लाइफ के चैलेंजेस को फेस करना, उसके लिए इंसान को एक वो होना बहुत ज़रूरी है। और इनकी वजह से, इन लाइफ स्किल्स और मैनेजमेंट स्किल्स की ना होने की वजह से पूरा सोशल फैब्रिक इस वक्त अफेक्ट हो रहा है हमारा। तो दिस इज समथिंग वेरी इनोवेटिव, और आई थिंक एक ट्रेल ब्लेजिंग की जैसा काम है, लेकिन इंशाल्लाह इट विल बेयर फ्रूट। अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाल्लाह वी वेरी ग्लैड कि यू पार्ट ऑफ दिस। आजकल जी मैं बहुत सी बातें कहना चाहूँगी, जैसे अपनी ऑब्जर्वेशन पे भी मुताबिक और अपने एक्सपीरियंस से भी रिलेटेड। तो एक तो सबसे पहले बच्चों की पेरेंट्स की बॉन्डिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, बच्चों को क्वालिटी टाइम दें, मदर्स स्पेशली, क्योंकि जब अल्लाह ताला ने माँ को ये कहा है कि वो रो रहा हो बच्चा, वो नमाज में उसको देख सकती है, तो उसमें हमारे लिए एक लेसन है कि बच्चे को कितनी ज़्यादा अटेंशन देनी चाहिए। और ये चीज़ें ABC 1 2 3 बच्चे को हम घर में भी सिखा सकते हैं, लेकिन जो क्लोजनेस उसको एक अपने पेरेंट्स से मिलती है, स्पेशली मदर से, वो बॉन्डिंग अर्ली लाइफ में बच्चों को मिलनी चाहिए, फिर बच्चों को खुश रखें। हम जैसे होम स्कूलिंग में मैं और आपके फादर देखते थे कि जो डिफरेंट स्कूलिंग सिस्टम्स हैं दुनिया में, तो हमने देखा कि उनका क्या प्रोसीजर्स हैं। तो जैसे फिनलैंड का बेस्ट समझा जाता है, तो वहाँ बच्चों को खुश रखते हैं। वहाँ के मैथ्स टीचर से जब पूछा गया आप बच्चे को कैसे पढ़ाते हैं, उनका मैं बस बच्चे को खुश रखता हूँ। और फिर जापान में जैसे वहाँ का लंच होता है, आई विश के ऐसा हो सारे स्कूलों में, इस्लामी स्कूलों में,
ہر جگہ ہو کہ بچے خود اپنی گرو کر رہے ہیں ویجیٹیبلز. وہ لنچ ٹائم اتنا زبردست ہوتا ہے جس میں شاید ہم سے زیادہ وہ سنتوں کو فالو کر رہے ہیں جو کہ ایک ایلیگنٹ اور پراپر ایٹیکیٹ ہے کسی بھی کام کو کرنے کا. بیٹھ کے کھانا, ایک میٹ بچھانا, اور cleaning the teeth after, and then recycling and collecting all your milk cartons and everything, and the balanced diet concept. تو وہ ایسی ساری چیزوں کو بلینڈ ان کرنا چاہیے کہ بچوں کو پیرنٹس سکھائیں. اور باقاعدہ پیرنٹنگ ایک سیکھنے کی چیز ہے. دیر از سو مچ لٹریچر, دیر سو مچ ٹو لرن آن اٹ کہ یہ کام کرنا چاہیے, کیونکہ ہیومن ریسورس مینجمنٹ ہے یہ ایک لحاظ سے نا. اینڈ دس از آئی تھنک دا موسٹ نوبل تھنگ. اس کو ایسے سمجھ کے کرنا چاہیے, اور مدرس کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ گھر میں رہنا کوئی اور بچوں کو دیکھنا کوئی انفیریئر کام ہے. کیونکہ مائی مدر واز کوالیفائڈ, اس وقت ایم ایس سی میں تھی جب ان کی شادی ہوئی, لیکن جس طرح انہوں نے گھر کو مینیج کیا آل تھرو ہر لائف, مطلب میں دیکھتی ہوں کہ ہر چیز ٹائم پہ ہونا, ہر چیز کی جگہ ہونا, اس کے لیے جو محنت انہوں نے کی اس سے میں نے اتنا کچھ سیکھا. اور پھر وہ چیزیں میں نے جب فنیشنگ اسکول میں میری جاب تھی وہاں پر جو ہمارا کام یہی تھا کہ بچوں کو, ہم اسٹوڈنٹس کو مینجمنٹ اسکل سکھا رہے تھے. تو آج کل کے جو اکیڈیمک ایک ٹپیکل کنونشنل سسٹم ہے اس میں لائف اسکلس کم سکھائی جاتی ہیں, تو ان پر بہت اسٹریس ہونا چاہیے. اور ہوتا یہی ہے کہ جو ایک ہمارے کنونشنل سسٹم سے بچے جب پڑھ کے نکلتے ہیں خواہ کوئی بھی ڈگری, تو ان میں جو لائف کو ڈے ٹو ڈے چیلنجز فیس کرنے کی وہ کیپیبلٹی نہیں ہوتی. وہ ان کو ریلیشن شپ بلڈنگ نہیں آتی, ان کو وہ کانفلکٹ مینجمنٹ نہیں آتی, وہ کمیونیکیشن اسکلس نہیں آ رہی ہوتی. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں, ٹائم مینجمنٹ ہے کہ جو کہ بچوں کو شروع سے ہی سیکھیں. اور نمبر ون ہی کہ بچے وہ کرتے ہیں جو ہم ہوتے ہیں. بچے, پیرنٹس شوڈ بی دا بیسٹ رول ماڈلس. اور میری ٹیچر کا ایک بڑا اچھا تھا ایک کورسز میں انہوں نے کہا تھا اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے بچے 100% اچھے ہوں تو آپ خود 200% اچھے ہوں. تو اچھے رول ماڈل بنے, پیرنٹنگ کو لرن کریں, بچوں کو خوش ہونے دیں, انہیں رسپیکٹ کریں, ان کو لرن کرنا سکھائیں, ان کو ان لرن کرنا بھی سکھائیں. کیونکہ اب تو وہ ہے کہ دیر از سو مچ ٹو لرن, اینڈ نالج گیٹس اولڈ سو سون کہ آپ جلدی جلدی لرن کرنا سیکھیں, خود سے سیلف ڈائریکٹڈ لرنر بنے, اور اپنے کانسیپٹس کو مطلب پریجوڈس نہیں ہونا چاہیے. آپ کو ہر چیز بھی پڑھنی چاہیے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہنی بی والا جو اگزامپل ہے نا کہ وہ لاکھوں پھولوں سے لیتی ہے نیکٹر تو پھر وہ چیز بنتی ہے جو انسانوں کے لیے شفا ہے. تو ان کو ایکسپوجر دیں, ڈفرینٹ چیزوں کو ایکسپلور کرنے کی انہیں فریڈم بھی دیں, کو انکریج بھی کریں, ان کو ایکسپوجر بھی دیں کہ وہ انٹریکٹ کریں فورن کمیونٹی سے, مطلب ان کے گلوبل پرسپیکٹیوز بھی ہوں, ایک لمیٹڈ ان کے اپروچز نہ ہو چیزوں میں, وہ ایک گلوبل سٹیزن والی بھی جو ان کی رسپانسبلٹیز ہیں اس کو بھی سمجھیں. کیونکہ دنیا واقعی ایک بالکل شرنک ہوتی جا رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں بچوں کو اندر ہونی چاہیے کہ وہ سوشلی بھی, ایموشنلی, انٹلیکچولی, اسپرچولی, یس اسپرچولی. آئی مین مجھے بہت دکھ ہوتا ہے کہ ماؤں کو یہ فکر ہوتی ہے کہ بچے کو پروناؤن آ جائیں, ایڈجیکٹیو آ جائیں, اور اگر میں اس سے پوچھوں کہ ہو از دا پروفٹ اس کو یہ نہ پتا, تو دیٹس اے ٹریجڈی. تو یہ جو بیسک کانسیپٹس ہیں کہ کریٹر کے ساتھ ہو از دا کریٹر, واٹ از دا کریشن پلان, وائی آر وی ہیئر آن دس ارتھ, یہ تو بنیادی بات ہے نا, یہ بھی معلوم ہونی چاہیے کہ ہم یہاں کیوں ہیں, ہم کس نے بھیجا ہے, اینڈ ہو از آر گائیڈ. تو یہ چیزیں بھی بچوں میں امبیڈڈ ہونی چاہیے ان کی نیچر میں, تاکہ پھر اگر کوئی ڈسٹریکٹنگ یا کوئی مس گائڈنگ چیزیں آتی ہیں تو وہ اس میں ڈسائفر کر سکیں کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, اینڈ دے کین ہوک آن ٹو دا رائٹ تھنگس اونلی. بچوں کو صحیح غلط جو بھی چیلنجز ہیں میڈیا میں, سوشل میڈیا میں, ان کو معلوم بھی ہونا چاہیے. ان کو مطلب آپ بچے کو ہر وقت مانیٹر نہیں کر سکتے. آئی مین گیون the exposure to the internet to all the children every time, مطلب ان کے اپنے اندر ایک اکاؤنٹیبلٹی کا سینس ہونا چاہیے کہ اللہ is there and I must do only what pleases him. کہ بچوں کے اندر ہونا چاہیے کہ ایز این عبد, اللہ کے بندہ ہونے کی حیثیت سے ہمارے اندر کیا
رسپانسبلٹی میں ہے. مطلب وہ کام کریں جو پھر ہماری ایک آفٹر لائف تک جائے. ایک لمیٹڈ ویژن نہ ہو جو صرف اس زندگی تک ہو. ایسا ویژن ہو کہ ہمیں ہماری جو اٹرنل لائف ہے اس کو بھی کور ہو. بچوں کو شروع سے ایک ویژن دیں اچھا انسان بننے کا, لوگوں کے لیے بینیفیشل بننے کا. اینڈ اتنا کچھ ہے ہمارے تو سیرہ میں, ہمارے قرآن میں ہمیں لمٹ نہیں ہے. مطلب ہم بچوں کو کم از کم اس اللہ کی رسی سے ضرور جوڑ دیں. ان کو کوئی پرابلم ہو وہ قرآن کو پڑھیں, کہیں سے بھی پڑھیں, اللہ تعالیٰ لگے گا ہم سے بات کر رہے ہیں. ایموشنلی بھی وہ اسٹرانگ ہو, چیلنجز کو فیس کرنے والے ہوں, مشکلات میں اپرچونیٹیز ڈھونڈنے والے ہوں, چیلنجز کی طرح دیکھیں ہر ڈفیکلٹی کو, اور دوسروں کے لیے بھی آسانی پیدا کرنے والے ہوں اپنے آس پاس سب کے لیے. تھینک یو امی ویری مچ. آپ نے اتنا اچھا بتایا چیز کے بارے میں, اتنا اچھا جو ایکسپلین کیا. امید ہے کہ آپ کو بھی اچھا لگا ہوگا انٹرویو, اور انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ نیکسٹ انٹرویو میں نیکسٹ گیسٹ کے ساتھ ملوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. امی تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم.